सुहेल आफरीदी साहब आ रहे हैं कराची, एक बार फिर आ रहे हैं कराची। जो बुलंद बांग दावे किए जाते हैं यहाँ की हुकूमत के हवाले से, वो कहते हैं हम जमहूरियत पसंद हैं, हम अवाम दोस्त हैं, तो हम देखेंगे उस दिन अवाम के साथ क्या सलूक होता है कराची शहर में। तो इंशाअल्लाह सुहेल आफरीदी साहब पूरा सिंध धरती पे चलते हुए आपके पास कराची हाजिर होंगे, तफसीलात हलीम भाई बताएंगे और हम सब आपके सामने हाजिर होंगे। कराची पाकिस्तान का माशी दिल है, हमने इस दिल को तकवीयत पहुंचानी है, इस दिल को हमने मजबूत करना है, लेकिन ये ऐसे नहीं होगा, ये जबर से नहीं होगा, ये झूठ से नहीं होगा, ये सिंध धरती पर हमला करके नहीं होगा, सिंध के हुकूक छीन कर नहीं होगा। तो हम इंशाअल्लाह आपके सामने पेश होते रहेंगे, पाकिस्तान के हर गरीब की जंग हम लड़ते रहेंगे, पंजाब में, बलोचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, आज़ाद कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में। जो कुछ आज़ाद कश्मीर में हो रहा है, आज भी हो रहा है, एक झूठे इलेक्शन के ज़रिए एक झूठी हुकूमत कायम की जा रही है, और जो लाशें वहाँ गिराई गई, उन लाशों का हिसाब अभी हमने लेना है। आज़ाद कश्मीर की धरती को लहू लुहान किया गया, ये हम नहीं मानेंगे। जो बलोचिस्तान में हुआ, 80 साल से जो बलोचिस्तान में हो रहा है, इलेक्शन लूटे जा रहे हैं, लोग गुमशुदा हो रहे हैं, हमने उनकी आवाज़ बनना है, हम उनकी आवाज़ हैं। आज खैबर पख्तूनख्वा में लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे, वहाँ दहशतगर्दी का राज है। कई ज़िले ऐसे हैं कि 5 बजे के बाद वहाँ घर से बाहर निकलना मुमकिन नहीं है। तो ये है वो निज़ाम जो नाकाम हुआ है, ये गरीब दुश्मन, इस इंसान दुश्मन निज़ाम है जो नाकाम हुआ है। आप और मैं नाकाम नहीं हुए, हम इमरान खान, हम पाकिस्तान की कामयाबी की ज़मानत हैं। हमने अब आगे बढ़कर उस कामयाबी को हासिल करना है जो हमारा मुकद्दर है, जिसके लिए ये मुल्क बना था, जिसके लिए इस मुल्क का ख्वाब देखा गया था। वो ख्वाब आज भी अधूरा है, वो ख्वाब हमसे बार बार छीना गया है। अब हम किसी डंडे से डरने वाले नहीं, किसी जेल से डरने वाले नहीं, किसी गोली से डरने वाले नहीं, क्योंकि अब बहुत हो चुकी। तो आप अपने इरादे, अपना अज़म मुस्तहकम रखिए, इंशाअल्लाह फतह हमारा नसीब है। बहुत शुक्रिया। एक मिनट भाई की बात सुनें। बिल्कुल, मैं थोड़ी सी हम बात करेंगे, उसके बाद सलमान साहब होंगे और आप होंगे, तो मैं बात करूंगा, फिर कराची की तफसील ये प्रोग्राम की फ़हीम खान साहब बताएंगे। बहुत शुक्रिया तमाम हमारे साथी भाइयों का, हमेशा की तरह आप तशरीफ़ लाते हैं, अल्लाह करे चला भी दें। तो बात यह है कि सलमान साहब, मैं ऐड करना चाहूँगा, जो सूरत हाल पिम्स की है, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है, बड़ी शर्मनाक सूरत हाल है। और जो साहब वज़ीर हैं वो हमारे एक वर्कर से बुरे तरीके से शिकस्त हुई उनको, और आज वो फेडरल मिनिस्टर बने हुए हैं। जब ये मांगे तांगे के लोगों को इक़्तिदार पर बिठा दिया जाएगा तो फिर यही कुछ आएगा। जिन लोगों को इलाके के लोगों ने धुतकार दिया हो उनको वज़ीर बना दिया जाएगा, तो फिर यही ऐसा ही कुछ होगा। तो मैं कहना चाहता हूँ कि इससे आगे मैं अपने सूबे की बात करना चाहूँगा। ये बेचारे हमारे मासूम फूल, वो तो 15 वो चले गए, झुलस गए, बुझ गए, मिट गए, लेकिन इस शहर कराची में एक वली का हॉस्पिटल है, वहाँ गलत सिरिंजेस के इस्तेमाल से 96 बच्चे HIV एड्स का शिकार हो चुके हैं, जो हर रोज़ जिएंगे मरेंगे, उनके वालिदैन भी हर रोज़ जिएंगे मरेंगे। 96 बच्चे एड्स का शिकार हैं, जिनके ना वालिद को एड्स थी, ना वालदा को एड्स थी, उनकी हुकूमत को एड्स थी, जिन्होंने गलत सिरिंजेस लगाए, जिसकी वजह से उन्हें वो हो गया। लाड़काना में, रत्तो देरों में एड्स की बीमारी बड़ी तरीके से फैली हुई है, और इन नासुरों की वजह से 60, अभी 2 रोज़ पहले डॉन का आर्टिकल है, उसमें बता रहे हैं कि 60,000 सिंध के लोग मुंह का कैंसर उन्हें रिपोर्ट हुआ है, जिनका रिपोर्ट जो हॉस्पिटल आ चुके हैं। और वो किसकी वजह से? चूँकि ये कैंसर ज़दा निज़ाम जब हमारे पर मुसल्लत किया गया है, ये गुटका, ये मावा, ये मंशियात, जिसके ऊपर सिंध की हुकूमत की इकॉनमी चलती है, उसकी वजह से 60,000 लोगों को मुंह का कैंसर हो गया। बताइए क्या हशर होगा उनके साथ। उसके अलावा सिंध में 180 रुपए का आटा मिल रहा है। मतलब अजीब गवर्नमेंट का निज़ाम है, पहले एक्सपोर्ट कर देते हैं, फिर इंपोर्ट कर लेते हैं, पहले एक्सपोर्ट कर देते हैं, फिर इंपोर्ट कर लेते हैं। दूसरा बात, इस शहर कराची का एक बच्चा मीर अली रज़ा, आज उसको 29 दिन हो चुके हैं। आप वकील हैं माशाल्लाह, बहुत बड़े वकील भी हैं। एक नौजवान
اس کو تشدد کر کے اس کی لاش کو جلایا جاتا ہے، اس کے فنگر پرنٹس مٹائے جاتے ہیں اور بغیر کسی تفتیش کے پولیس کہتی ہے خودکشی کر، اس کو خودکشی کی طرف دھکیلا جاتا ہے۔ پھر ایک کمیٹی بن جاتی ہے، جب وہ کمیٹی کسی قریب آتی ہے کسی فائنڈنگز کے تو پھر ایک جوڈیشل کمیشن بن جاتا ہے۔ ایک شہر کراچی کا نوجوان ہمارا بچہ، چونکہ ہم ہیں 21 MNA کی سیٹس ہمارے پاس ہیں، ہم کراچی کی نمائندگی کرتے ہیں، آپ کی جماعت کراچی کی نمائندگی کرتی ہے، وہ ہمارا بیٹا تھا۔ آج شہر کراچی کے نوجوان بچے بچیاں روڈز پر وہ کر رہے ہیں، مظاہرے کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک اس کی وہ تلاش نہیں کی جا سکی۔ یہ ظلم ہو رہا ہے، پتہ ہے کہ کسی نہایت ہی بااثر شخص کا کوئی اس کے اندر ہاتھ ہے۔ تو بڑا صورتحال یہ ہے کہ تباہ ہے سندھ کی تعلیم، تباہ ہماری صحت، تباہ نہ روڈیں تباہ، رستے تباہ، یونیورسٹی روڈ کا سنتے رہتے ہوں گے آپ، وہ اس میں اربوں کی کرپشن ہو گئی، وہ تباہ۔ پہلے ہم کہتے تھے کہ جی پانی نہیں ملتا، ٹھیک ہے جی پانی تو نہیں آتا، چونکہ پانی تو صرف بارش سے آتا ہے، ویسے تو پانی آتا نہیں ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ دنیا کا دوسرا تیسرے نمبر پہ یہ آلودہ شہر کراچی بنا دیا گیا ہے۔ مطلب انہوں نے یہ اتنے اس قسم کے لوگ ہیں کہ انہوں نے ہمارا فضا بھی آلودہ کر دی ہے، ملک کا سیاسی نظام آلودہ کیا، ملک کا تعلیم کا نظام آلودہ کیا، صحت کا نظام آلودہ کیا، انفراسٹرکچر آلودہ کیا، اور آج فضا بھی آلودہ ہو چکی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اس نظام کو ختم ہونا ضروری ہے اور جس کا مینڈیٹ ہے اس کے حوالے ہونا چاہیے۔ ایک اور اینگل بتا دوں، یہ دو جماعتیں، یہ نورا کشتی ہے، یہ لڑانا چاہتے ہیں، یہ دونوں جماعتیں پیپلز پارٹی ہو یا MQM ہو، یہ لوگ نفرت پھیلا کر حکومت میں آتے ہیں۔ اس وقت انہوں نے ڈھنڈورا پیٹنا شروع کر دیا ہے۔ ایک نے وہ چاہتے ہیں کہ اردو سپیکنگ ووٹ بینک ان کے پاس چلا جائے، وہ چاہتے ہیں کہ جو سندھ کارڈ کھیل دیں۔ بات یہ ہے کہ پاکستان کارڈ تحریک انصاف اور عمران خان کے پاس، کوئی بھی بیسک اسٹرکچر کی تبدیلی کا فیصلے کا اختیار صرف عوام کو ہے، اور عوام نے یہ اختیار عمران خان کو دیا ہوا ہے، عمران خان کی پارٹی کو ووٹ کے ذریعے دیا ہوا ہے۔ یہ کوئی بھی نورا کشتی ہے، MQM پیپلز پارٹی، یہ لوگوں کو لڑا کے جذباتی کر کے یہ اپنا ووٹ بینک اپنا دوبارہ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، چونکہ یہ 8 فروری کو دھتکار دیے جا چکے ہیں۔ تو جو بھی عوام کے بڑے فیصلے ہوتے ہیں وہ عوام کرتی ہے، عوام کے نمائندے کرتے ہیں، عوام کی نمائندہ جماعت کرتی ہے، عوام کا لیڈر کرتا ہے، اور ان میں سے نہ کوئی عوام کے نمائندہ ہے، نہ کوئی لیڈر ہے، نہ کوئی عوام کا ترجمان ہے۔ یہ سب دھتکارے ہوئے پھٹکارے ہوئے لوگ ہیں، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ملک کے کسی بیسک سٹرکچر کی آگے تبدیلی کی بات کریں۔ اب میں جیسا کہ سیکرٹری جنرل صاحب نے کہا کہ 27 ستمبر جو کہ یوم جمہوریت ہے، اس کا پیغام لے کر ہمارے چیف منسٹر سہیل خان آفریدی صاحب، سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب، ہمارے ان کی کابینہ کے ممبران، پارلیمنٹیرینز، حسن کیسر صاحب، پوری ہماری قیادت، ہماری پرسوں بات ہوئی ہے، ڈائریکشنز آئی ہیں، انشاءاللہ سندھ میں یہ پیغام لے کر آ رہے ہیں۔ تو میں بتاتا چلوں کہ 3 ستمبر کو دوپہر کو 12 بجے سہیل آفریدی صاحب سندھ میں انٹر ہوں گے کمو شہید پر، 11 بجے رحیم یار خان پہ لینڈ کریں گے، وہاں سے ایئرپورٹ سے کمو شہید سندھ پنجاب کے بارڈر پہ آئیں گے، وہ گھوٹکی ڈسٹرکٹ ہوگا، گھوٹکی ڈسٹرکٹ پہ ریسیپشن ہوگا، اس کے بعد کند کوٹ کشمور ضلع میں جائیں گے، کند کوٹ کشمور ضلع سے 3 تاریخ کو جیکوب آباد ہوں گے، وہ جیکوب آباد رکیں۔ اگلے دن صبح 4 تاریخ کو جیکوب آباد سے نکل کر ڈسٹرکٹ شکارپور، ڈسٹرکٹ کمبر شداد کوٹ، ڈسٹرکٹ لاڑکانہ، ڈسٹرکٹ خیرپور سے ہوتے ہوئے نوشہر و فیروز پہنچیں گے 4 تاریخ کو۔ 5 تاریخ کو نوشہر و فیروز سے نکلیں گے، نوابشاہ، سانگھڑ، میر پخار ڈسٹرکٹ، ٹنڈو لیار سے ہوتے ہوئے رات کو حیدرآباد پہنچیں گے، اور 6 تاریخ کو انشاءاللہ آپ کے مہمان ہوں گے شہر کراچی میں، اور شاہراہ قائدین پر ایک بڑا جلسہ ہوگا، اور انشاءاللہ آپ سب لوگ پورے سندھ کی عوام باہر نکلے، اس کی تفصیل فہیم صاحب بتا رہے ہیں، اور پھر سوال جواب کیجیے گا۔ میں پورے سندھ کی عوام سے کہتا ہوں کہ ہم ایک پرامن، ہم سندھ ایک شاہ لطیف کی دھرتی ہے، کلندر کی دھرتی ہے، سچل کی دھرتی ہے، میزبانوں کی دھرتی ہے۔ انشاءاللہ ہمارے مہمان آ رہے ہیں پورے سندھ میں، چندہ مہمان انشاءاللہ مجھے امید ہے تا گھوٹکی کا کراچی تائیں اسانجا سندھ واسی، اسانجا لطیف جی دھرتی واسی انشاءاللہ پانچے مہمانن کے ویلکم کندا، پیغام کھڑی تا اچن عمران خان صاحب جو انشاءاللہ اساں نکرنو ہے 27 تاریخ جو پاکستان کے مستقبل جو اہم ڈی 27 سپٹمبر جن کے کرے یہ اچھا مہمان اچن پیا بھرپور استقبال کندا سے۔